बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो हम बात करेंगे मेहनत की अजमत की, बल्कि यहीं से बात शुरू कर लेते हैं। देखिए, किसी भी इंसान की ज़िंदगी में मेहनत सबसे बड़ी चीज़ होती है। कोई मेहनत करता है तो इसको अप्रिशिएट करना चाहिए, इसको स्प्रेड करना चाहिए। काबिल तक़लीद अमल है किसी का मेहनत करना, तो उसको न सिर्फ ये कि सराहना चाहिए, बल्कि दुनिया को बताना चाहिए कि मेहनत कर रहा है, ये अपने बलबूते पर आगे बढ़ रहा है, रिज़्क़ हलाल कमाने की तरफ जा रहा है, तो इस चीज़ को सराहना चाहिए। मियाँ नवाज शरीफ साहब के पोते ज़करिया, ये एक प्रोफेशनल बॉक्सर बनने जा रहे हैं, इसकी ट्रेनिंग ले रहे हैं और इस सिलसिले में मेहनत कर रहे हैं। ये लंदन में मौजूद रिपोर्टर्स भी बताते हैं। उन्होंने ये फैसला किया है कि वो प्रोफेशनल बॉक्सर बनेंगे। लंदन में आमिर खान हैं, अब वो बहुत बड़े बॉक्सर हैं और उनको देखकर बहुत से बरतानवी जो नौजवान हैं, बल्कि दुनिया भर में नौजवान हैं, वो ये फैसला करते हैं कि हमें ये रास्ता चुनना है। शोहरत है, मकबूलियत है, पैसा है, इज्जत है, नाम है, दुनिया भर में शनाख्त है, तो लोग ये फैसला करते हैं। मुमकिन है ज़करिया के लिए आमिर खान भी एक इंस्पिरेशन हो, तो उन्होंने ये फैसला किया, सराहने की बात है। लेकिन ज़करिया को ये समझाना चाहिए कि ये जो प्रोफेशनल बॉक्सर बनना है, इसको रिंग में आजमाना है, रिंग में हरीफ को जो है वो नॉकआउट करना है। जो लोग बाहर आए घर के दरवाजे पर मुजाहिरा करने, उनसे बात की जा सकती है, लेकिन उनको लिटा के मुक्के मारना ये दुरुस्त अमल नहीं है। और लंदन में तो ये ख़तरनाक अमल है। एक बच्चा है घर का, उसको समझाना चाहिए कि लंदन में ये बहुत ख़तरनाक अमल है। अगर आप किसी मुजाहिरीन में से मौजूद शख्स को कूट देंगे तो वो वहाँ पर मौजूद शख्स जो है वो आप पर हाथ नहीं उठाएगा। वो देखेगा आसपास कैमरे हैं, वीडियो बन रही है, पुलिस को दिखाने के लिए बहुत अच्छा मवाद मौजूद है, अपने डिफेंस के लिए बहुत अच्छी चीज़ें मौजूद हैं, तो वो हाथ नहीं उठाएगा, जवाब नहीं देगा। वो उस फुटेज को, उस मौके को इस्तेमाल करेगा और ये जो बच्चा है, नौजवान, ये मुश्किल में फंस सकता है। इसलिए इसको ये बताना चाहिए कि ये नहीं करते। आपने अपने ख़ानदान से मुख्तलिफ एक रास्ता इख्तियार किया है, चलें इस पर, अच्छी बात है, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, आमीन। हुआ ये कि कुछ मुजाहिरीन जो मियाँ नवाज शरीफ के घर के सामने जमा होते हैं, नारे लगाते हैं, चोर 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 करते हैं, और ये जमा होकर मियाँ नवाज शरीफ को वहाँ पर हूट करते हैं। आसपास के लोग भी जो हैं आप वो तंग आने लगे कि यार इतने मुजाहिरे हो रहे हैं। उनकी कई बार मुजाहिरीन से झड़प भी हो जाती है। ये मुजाहिरीन बहुत थोड़े भी होते हैं, कई बार बहुत बड़ी तादाद में होते हैं। तो गुज़श्ता रोज़ जो हुआ है उसके बारे में लंदन से रिपोर्टर्स ये बता रहे हैं कि मुजाहिरीन का एक गिरोह, छोटा या बड़ा, वो गिरोह पहुँच गया पीछे घर के, और उनमें से बाज़ ने, ये PMLN के लोगों का दावा है कि घर के दरवाजे पर लातें वगैरह मारी हैं। ये पहले भी हो चुका है एक बार, तो घर के दरवाजे पर लातें वगैरह मारी हैं और उससे बदमज़गी की सूरत हाल पैदा हुई और ज़करिया जो है वो लड़ पड़ा। जो PTI वाले हैं वो ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ के गार्ड जो हैं उन्होंने हाथ उठाया, बदतमीज़ी की, और उसके नतीजे में ये हुआ है। ये भी पहले हो चुका है, नवाज शरीफ साहब के जो गार्ड्स हैं वो लोगों पर हाथ उठा चुके हैं, उनको मार चुके हैं। ये दोनों चीज़ें पहले हो चुकी हैं। तो दोनों चीज़ें पहले हो चुकी, ये तो है हमारे सामने। मुजाहिरीन जाएं, मुजाहिरा करें, मुजाहिरा करके नारे लगा के आ जाएं, जमहूरी हक़ इसको इस्तेमाल करें। घर के दरवाजे पर लातें वगैरह मारना गलत है। और मियाँ साहब को भी अपने गार्ड्स को चाहिए समझा दें कि ये मत करें, लोगों पर हाथ मत उठाएं। ये पाकिस्तान नहीं है, यहाँ पर ये चल जाता है, यहाँ पर ये आराम से हो जाता है। आप मैरियड में किसी बुजुर्ग को कूट देते हैं मिलके सब, लेकिन वहाँ ये आसान काम नहीं है, मुश्किलात पैदा होंगी। और उस सूरत में जब आप वहाँ गैर कानूनी तौर पर रह रहे हो तो ये मुश्किलात और बढ़ सकती है। इसलिए रोकना चाहिए और अपने पोते को भी मियाँ साहब को समझाना चाहिए कि जो गार्ड्स हैं ये रखें, आप ये काम ना करें। तो ये फुटेजेस सामने आई बड़ी अजीब सी, तो इसलिए मैंने कहा कि मैं आपको ये बताऊं कि एक झगड़े की सी कैफियत थी। शायान को गिरफ्तार किया गया, ट्रेंड करने लगा, फिर शायान को छोड़ दिया गया। शायान ने कहा कि पुलिस ने मुझे गिरफ्तार नहीं किया था, वो मुझे ले गए, कुछ शिकायतें थी, एक्सप्लेन किया, सिचुएशन सामने आई, उसके बाद जब उन्होंने मुझे जाने दिया। ये कुल खुलासा है उस सूरत हाल का जो वहां पर पेश आई थी। ये जो लॉन्ग मार्च इमरान खान साहब का, जिसका डे 1 कंक्लूड हुआ था, आज डे 2 है, इस लॉन्ग मार्च से इस्लामाबाद में खौफ है। इस खौफ के नतीजे में हम पैमरा का इस्तेमाल देख रहे हैं, इस खौफ के नतीजे में हम इदारों का इस्तेमाल देख रहे हैं, लोगों को बुलाना, अब पेशी पर तुम आ जाओ, इधर तुम आ जाओ, उधर तुम आ जाओ, ये सब भी हो रहा है। हुकूमत कंटेनर्स लगाकर दीवारें खड़ी कर रही है। एक दीवारें चीन थी, एक हमारे यहाँ दीवारें टीन बनाई जा रही है, टीन के कंटेनर्स हैं वो बनाई जा रही है। ये मुसलसल हो रहा है सब कुछ। लेकिन इस सूरत हाल में बहुत ही कोई फजूल हरकतें भी हो रही हैं, छिछोरी छोटी छोटी हरकतें। अब शकील कलार साहब हैं, इस्लामाबाद के बड़े सहाफ़ी हैं,
انہوں نے یہ بتایا کہ لانگ مارچ کا ایک خوف ہے اور اس خوف کی وجہ سے اسلام آباد پولیس نے ہوٹلز اور گیسٹ ہاؤسز کے لیے حکم نامہ جاری کر دیا کہ کوئی ہوٹل اور گیسٹ ہاؤس لانگ مارچ کے شرکا کو کمرے نہیں دے گا۔ اب ہر شخص تو جا کے پی سی میں نہیں ٹھہر سکتا، میریٹ میں نہیں ٹھہر سکتا، سرینا میں نہیں ٹھہر سکتا، اور وہاں پولیس کی مجال بھی نہیں ہے کہ یہ والے کام کرے۔ تو چھوٹے ہوٹلز جو ہیں، لو بجٹ ہوٹلز، ان کے خلاف یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ کمرے نہیں دے گا، روزانہ چیکنگ ہوگی۔ جس ہوٹل یا گیسٹ ہاؤس میں لانگ مارچ میں شریک شخص کو کمرہ دیا اس کے خلاف کارروائی ہوگی۔ شکیل قرار صاحب نے اس چیز کو باقاعدہ طور پر اسلام آباد پولیس کو ٹیگ بھی کر دیا ہے، اور جو حکم نامہ ہے یہ بلال ہوٹل فیض آباد اس کے مالک کو دیا گیا ہے۔ یہ حکم نامہ بھی انہوں نے شیئر کر دیا ہے کہ آپ مالک مینیجر ہوٹل کو سختی سے حکم دیا جاتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لانگ مارچ کے حوالے سے آنے والے کسی بھی شخص کو اپنے ہوٹل میں نہ ٹھہرائیں، نہ ہی اس حوالے سے کوئی مدد فراہم کریں گے۔ یعنی مدد کیا ہوگی؟ ہوٹل والا کیا مدد کرے گا؟ مطلب لوگ آئیں گے، کہیں گے کھانا دے دو، آرڈر کریں گے، پیسے دیں گے، تو مدد بھی نہیں کریں گے۔ روزانہ کی بنیاد پر اس حکم کی روشنی میں ہوٹلز، گیسٹ ہاؤسز اور سرائے کو چیک کیا جائے گا۔ حکم حاضہ کی خلاف ورزی کی صورت میں سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ حکومت کہہ رہی ہے ہم کچھ نہیں کریں گے، لیکن حکومت مسلسل چھوٹی حرکتیں بھی کر رہی ہے جو بہت عجیب کام ہے۔ ان تمام حرکتوں کے درمیان ایک کام اور ہوا، وہ یہ ہوا کہ ارشد شریف شہید صاحب، ان کے قتل کے اس مقدمے میں رانا ثناء اللہ نے فیصلہ سنایا کہ تانے بانے جا کر دو شخصیات سے ملتے ہیں، ایک عمران خان ہے، ایک سلمان اقبال ہیں۔ جو ڈی جیز صاحبان کی پریس کانفرنس تھی، ڈی جیز صاحبان کی پریس کانفرنس میں بھی سلمان اقبال کو پاکستان لا کر شامل تفتیش کیا جائے، یہ مطالبہ ہمارے سامنے آیا تھا۔ اب سلمان اقبال صاحب نے ایک خط لکھ دیا ہے، اور یہ خط انہوں نے لکھ کر مطالبہ کیا ہے اقوام متحدہ سے کہ ایک بین الاقوامی لیول کی انکوائری ہو، اور اس انکوائری کے حوالے سے سلمان اقبال صاحب نے کہا ہے کہ عالمی سطح پر یہ صحافت کے لیے بہت بڑا نقصان ہے، تو ایک کمیشن بنے عالمی سطح کا، اس کمیشن میں تمام سوالوں کے جواب دوں گا، میں اس کے لیے حاضر ہوں۔ اپنے کریئر کے آغاز سے اب تک ہمیشہ اپنے لوگوں کا خیال رکھا ہے، میرے لوگ اس بات کے گواہ ہیں۔ پاکستان میں صحافی بننا آسان نہیں، میری پوری نیوز ٹیم کو اکثر مختلف خطرات کا سامنا رہتا ہے جسے کم کرنا میرا کام ہے۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ہم نے کئی ساتھیوں کو کھویا، میں نے آج تک ان ساتھیوں کے خاندانوں کی کفالت جاری رکھی ہوئی ہے۔ سلمان اقبال صاحب یہ کہتے ہیں کہ جانتا تھا کہ ارشد شریف کو جن خطرات کا سامنا تھا وہ حقائق پر مبنی تھے۔ ارشد نے حکومت سمیت تمام متعلقہ اداروں سے حفاظت کی اپیل کی، لیکن حکومت نے تحفظ دینے کے بجائے ارشد کے خلاف بغاوت کے مقدمات کا انبار لگا دیا۔ ارشد کے خلاف متعدد FIRs کاٹی گئیں، گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے گئے۔ یہاں رک جاتے ہیں، سلمان اقبال صاحب کے میسج پر آگے بھی بات کریں گے، لیکن ارشد شریف صاحب نے خود صدر پاکستان کو، چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھ کر کہا تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ یہ انہوں نے لکھے ہوئے خط میں بھی بتایا تھا، یوٹیوب پر اپنی ویڈیو میں بھی بتایا تھا، یہ کاشف عباسی صاحب بتا چکے، اور پھر ارشد شریف صاحب کے خلاف یہاں متعدد FIRs پوری دنیا جانتی ہے، تو یہ سب کچھ ان کے خلاف کیا گیا ہے۔ یہاں تو سلمان اقبال صاحب کی بات ٹھیک ہے، ارشد شریف صاحب ملک سے جانے پر مجبور ہوئے۔ اب ایسے لوگ جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ارشد شریف کی جان کو پاکستان میں خطرہ نہیں تھا، ان میں سے بھی ایک دو جو ہیں، ان کے حوالے سے ارشد شریف صاحب کے بہت قریبی ساتھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ تو خود کہتے تھے ارشد شریف کو کہ پاکستان سے چلے جائیں، وہ لوگ بھی۔ تو یہ صورتحال ہے، یہ ابھی آگے جا کر حقائق سامنے آئیں گے، میں آپ کو یہ کلیئر بتا رہا ہوں۔ سلمان اقبال صاحب کہتے ہیں کہ حکومت کی انتقامی کارروائیوں نے ارشد شریف کو پاکستان چھوڑنے پر مجبور کیا۔ بحیثیت دوست اور ساتھی ارشد شریف کے پاکستان چھوڑنے کے فیصلے کا ساتھ دیا۔ دفتری معمول کے مطابق ہمارے دفتر نے ارشد کے لیے سفری انتظامات کیے۔ دوست اور ساتھی کی مدد کرنا کب سے جرم ہے؟ سلمان اقبال صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت کے آنے کے بعد سے میرے خلاف منظم مہم چلائی جا رہی ہے۔ حکومت نے مجھے کبھی سونے کا اسمگلر یا اسلحے کا سوداگر سمیت دیگر الزامات لگائے۔ میرے خلاف مہم کا آغاز مریم نواز نے کیا، وزراء نے یہ مہم ابھی بھی جاری رکھی ہے۔ حکومت نے FBR، FIA، پیمرا، SCCP کو میرے خلاف ہتھیار بنایا۔ مجھ پر متعدد FIRs، وارنٹ، گرفتاری اور غداری کے مقدمے بنائے گئے۔ حکومت کی جانب سے صحافیوں پر مقدمات اور ظلم و ستم نے تشویش میں ڈال دیا۔ حکومتی اقدامات کی وجہ سے 6 مہینے سے پاکستان نہیں آ سکا۔ تو سلمان اقبال صاحب یہ تمام باتیں جو ہیں وہ بتا رہے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر کے زیر نگرانی آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ کرتا ہوں تاکہ ارشد شریف کے قتل کی تحقیقات تک پہنچنے میں مدد ملے۔ ایسی ہر تحقیقات میں تعاون کروں گا، واقعے کی تہ تک پہنچا جائے تاکہ ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جا سکے۔
یہ سلمان اقبال صاحب نے کہا ہے. ہمارے ہاں جو ان کے مخالفین ہیں، جیو کی ویب سائٹ پر خبر لگی ہوئی، سلمان اقبال نے پاکستان آنے سے انکار کر دیا. غلط. سلمان اقبال نے شامل تفتیش ہونے سے یا پاکستان آنے سے انکار نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ یہ حکومت جو کام کر رہی ہے اور مسلسل کر رہی ہے، اس حکومت کے تحت کسی بھی انکوائری میں شامل نہیں ہوں گا، ان پر یقین نہیں کر سکتا. اقوام متحدہ انکوائری کرے، شامل ہو جاؤں گا. تو اس حکومت پر تو باقاعدہ الزام ہے، اور یہ ارشد شریف صاحب کے اہل خانہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سلمان اقبال صاحب نے ان کا بھرپور ساتھ دیا. ان کی والدہ کا میسج ہے اس حوالے سے. تو اب اس صورتحال میں جو حالات پیدا ہو گئے ہیں وہ تقاضا کرتے ہیں کہ حکومت خود کو کلیئر کرے. سب سے زیادہ شک حکومت پر جاتا ہے، تو حکومت خود کو کلیئر کرے اور اس صورتحال سے اگر نکل سکتی ہے تو نکلے. ارشد شریف صاحب کا جو قتل ہے وہ حکومت کی گردن پر ہے. باقی جو لانگ مارچ ہے، اس لانگ مارچ سے نمٹنے کے لیے حکومت جس طرح کی حرکتیں کر رہی ہے، اس نے لانگ مارچ کو ابھی سے آدھا کامیاب تو کر دیا ہے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.